لیکن میں آپ کے کمنٹ کے تعلق سے ایک بات کہوں گا کہ جیسے مثال کے طور پر ایک شخص جب نماز پڑھ رہا ہے اور نماز پڑھنے جب لوگ کھڑے ہوتے ہیں اور بازو میں کوئی ایک انسان جو ہو سکتا ہے کہ بہت غریب ہے اس سے, وہ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑا ہوتا ہے تو ایک دوری ختم ہوتی ہے, ایک قربت پیدا ہوتی ہے. اسی طرح جب ایک امیر سا آدمی ہے لیکن وہ روزہ رکھ رہا ہے اور بھوک کا احساس اسے ہو رہا ہے تو اس میں ایک احساس پیدا ہوتا ہے کہ کیا چیز سے گزرتے ہیں کتنے سارے غریب لوگ, ایک اس کے دل میں احساس آتا ہے جو کرائم کو ختم کرنے والی فیلنگ ہے ایکچولی. اسی طرح جب وہ اپنے مال سے جب پیسہ خرچ کرتا ہے تو مال کی محبت سے پیوریفائی ہوتا ہے وہ, اور جو ریسیو کر رہا ہے تو وہ ریسیو کرنے والا اس کے پرابلم سالو ہو رہے ہیں. اور اسی طرح جب وہ حج کے لیے جاتا ہے اور حج کے لیے جا کر جب وہاں پہ وہ سارے اپنے لباس چھوڑ کر صرف دو کپڑے پہننے اور سب لوگوں کو سیم یونیفارم پہننا ہے تو ایک اونچ نیچ اس میں بھی ختم ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں بھی کرائم کو ختم کرنے میں ایک ذریعہ ہے.